अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज़ में खुशामदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने ईरान इसराइल कशीदगी पर तशवीश का इजहार करते हुए उसे खित्ते के अमन के लिए ख़तरा करार दे दिया। वफाकी काबीना के इजलास में गुफ्तगू करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि आलमी बरादरी जंगबंदी के लिए किरदार अदा करे। नायब वज़ीर-ए-आज़म OIC वज़ीर ख़ारजा इजलास में शिरकत करेंगे। शहबाज शरीफ ने कहा IMF के मुतालबे के बावजूद ज़राअत पर टैक्स न लगाने का फ़ैसला किया। सिक्योरिटी इदारों को तमाम ज़रूरी वसाइल फराहम करेंगे। मईशत अब इस्तेहकाम की राह पर गामज़न है। जो सूरत हाल है ख़ित्ते में ईरान और इसराइल के हवाले से इंतहाई अफसोसनाक है और पाकिस्तान ने भरपूर मज़म्मत की है। इसराइल ने हमारे हमसाया मुल्क बरादर मुल्क ईरान के ख़िलाफ़ खुली जारियत की है। आलमी जो ममालिक हैं उनको फ़िलफ़ौर जंग बंदी के लिए भरपूर कोशिश करनी चाहिए। मैंने ईरान के सदर के साथ पाकिस्तान के अवाम की मुकम्मल यकजहती का इज़हार किया। अल्लाह ताला करे कि जल्द से जल्द वहाँ पर अमन कायम हो। हमारे डिप्टी प्राइम मिनिस्टर तशरीफ़ ले जा रहे हैं तुर्की। वहाँ पर 21 और 22 तारीख को OIC फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग हो रही है। IMF को हमने पूरी तरह बता दिया था कि हम ज़राअत के ऊपर कोई हम टैक्स नहीं लगने देंगे। अफवाज पाकिस्तान को ज़रूरी जो साज़ो सामान चाहिए उस हवाले से भी हमने इस बजट में उसके लिए हमने फ़िस्कल स्पेस को बढ़ाया है। आज एक मुस्तहकम तरीके से हम आगे बढ़ रहे हैं। वाशिंगटन में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात आज होगी। फील्ड मार्शल के एजाज़ में आज वाइट हाउस के कैबिनेट रूम में ज़ाहराना दिया जाएगा। अहम मुलाकात में दो तरफ़ा दिफाई और सिक्योरिटी अमूर पर गुफ्तगू की जाएगी। आपको अपडेट करते चलें कि मुलाकात पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 10 बजे होगी। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर काबीना अरकान से भी मुलाकात करेंगे। फील्ड मार्शल का दौरा अस्करी क़यादत की पहचान की अक्कासी का मज़हर है। अपडेट कर रहे हैं आपको। मुलाकात अस्करी क़यादत पर बढ़ते एतमाद की निशानदेही करती है। फील्ड मार्शल को किसी भी भारतीय वफ़द से कबल वाइट हाउस में मदऊ किया गया, जो पाकिस्तान की स्ट्रेटजिक तरजीह का वाज़ेह इशारा है। अमरीकी सदर से फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की मुलाकात इस बात की गमाज़ी है कि अमरीका इलाकाई इस्तेहकाम को बरकरार रखने में पाकिस्तान के किरदार से बाखूबी वाकिफ़ है। अपडेट कर रहे हैं वाशिंगटन में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात आज होगी। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर अमरीकी सदर से दोपहर के खाने पर मुलाकात करेंगे। ये पाकिस्तान और अमरीका के ताल्लुकात में मज़बूत पेशरफ्त है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का तबसरा ट्वीट में कहा, मुलाकात ऐसे वक्त में हो रही है जब ट्रंप ने जंगबंदी में सालसी का किरदार अदा किया। हालिया जंग में पाकिस्तान ने भारत के खिलाफ फैसला कुन कामयाबी हासिल की। भारत ने मुस्तकिल अमन की कोशिशों बशमूल अमरीकी सफारतकारी को मुस्तरद किया। बिलावल भुट्टो ने वाज़ेह किया कि पाकिस्तान न तसादुम का ख्वाह है और न ही मुज़ाकरात का तलबगार। अमन दोनों ममालिक के मफाद में है। हमारे तनाज़ात का कोई अस्करी हल नहीं। उन्होंने भारत की आबी वसाइल को हथियार बनाने की पॉलिसी और कश्मीर में का दो टोक जवाब दे दिया। कहा कि जो लोग ईरान की तारीख से वाकिफ़ हैं वो जानते हैं कि ईरानी कौम धमकियों की ज़बान में बात करने वालों को अच्छा जवाब नहीं देती। उन्हें जान लेना चाहिए कि ईरान कभी भी हथियार नहीं डालेगा और अगर अमेरिका ने हमला किया तो उसके संगीन और नाकाबिल तराफ़ी नताइज होंगे। इसराइल ने एक बहुत बड़ी गलती की है और वो उसकी सज़ा पाएगा। अवाम अपने शौदे के खून और अपनी सरजमीन पर हमले को कभी नहीं भूलेंगे। अमरीका इसराइल की बराह रास्त मदद के बारे में सोचे बिना रूस ने खबरदार कर दिया। रूसी वज़ारत ख़ारजा ने बयान दिया है कि हम अमरीका को खबरदार करते हैं कि वो इसराइल को बराह रास्त फ़ौजी मदद फराहम न करे, बल्कि इस बारे में सोचने से भी गुरेज करे। रूस ईरान और इसराइल दोनों के साथ राबते में है। रूसी वज़ारत ख़ारजा ने कहा है कि अमरीका की जानिब से मुमकिन तौर पर इसराइल को दी जाने वाली बराह रास्त फ़ौजी मदद मशरिक़ वस्ती में सूरत हाल को शदीद तौर पर गैर मुस्तहकम कर सकती है। हमने इसराइल और ईरान के तनाज़े के मुमकिन असरात से बचाव के लिए हर मुमकिन एहतियाती तदबीर इख्तियार कर ली है। तुर्की के सदर रजब तय्यब एर्दोगान का बयान कहा कि इसराइल के हमले ईरान और अमरीका के दरमियान जौहरी मुज़ाकरात के इख्तिताम से पहले ही शुरू हो गए थे। ईरान का इसराइल के गैर कानूनी हमलों के खिलाफ अपना दिफा करना फितरी, जायज़ और कानूनी है। इजरायली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने नस्ल कुशी के मामले में काफ़ी पहले ही हिटलर को पीछे छोड़ दिया था।
اور 33 سال سے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے ایران کے ایٹمی خطرے کا واولہ مچا رکھا ہے۔ وہ ہر بار یہ دعویٰ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ بس اب ایران ایٹم بم بنانے والا ہے، جبکہ عالمی ایٹمی ایجنسی نے کبھی یہ نہیں کہا کہ تہران کے پاس جوہری ہتھیاروں کا کوئی فعال پروگرام موجود ہے۔ ایران ایٹم بم بنانے کے بہت قریب پہنچ چکا ہے۔ یہ ہے وہ جھوٹا پروپیگنڈا جو اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو 33 سال سے کر رہا ہے، اور اسی جھوٹ کی بنیاد پر ایران کے خلاف حالیہ جارحیت کی گئی۔ 2021 میں نیتن یاہو نے کہا 1992 میں نیتن یاہو نے اسرائیلی پارلیمان سے خطاب میں کہا کہ ایران 3 سے 5 سالوں میں ایٹم بم بنا لے گا۔ 3 سال بعد اپنی کتاب فائٹنگ ٹیررزم میں بھی نیتن یاہو نے یہی جھوٹ دہرایا۔ 2002 میں نیتن یاہو نے امریکی کانگریشنل کمیٹی کے سامنے ایران اور عراق کے خلاف جنگ چھیڑنے کی بات کی، اور چند مہینوں بعد ہی ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن کا جھوٹ بول کر امریکہ نے عراق پر حملہ کیا۔ سن 2012 میں نیتن یاہو نے اقوام متحدہ میں کارٹون بم کی تصویر دکھا کر دنیا کو ڈرایا، اور اب 33 سال کے جھوٹ کے بعد نیتن یاہو نے ایران پر یہی کہہ کر حملہ کیا کہ بس اب ایٹم بم بننے ہی والا ہے، جبکہ اقوام متحدہ کے نگران ادارے IAEA نے کبھی یہ نہیں کہا کہ تہران کے پاس جوہری ہتھیاروں کا کوئی فعال پروگرام موجود ہے۔ غزہ کے شہیدوں کی قربانیاں رنگ لے آئیں گی۔ دہشت گرد ریاست اسرائیل نے وہ مناظر دیکھ کر خون کے آنسو بہائے جنہیں وہ غزہ میں دیکھ کر خوش ہوا کرتے تھے۔ ناجائز ریاست کے تل ابیب میں اب وہ مناظر نظر آ رہے ہیں جو پہچاننا مشکل ہیں کہ یہ اسرائیل ہے یا غزہ۔ آئیے اپنی اجڑی ہوئی صورت دیکھ کر اسرائیلیوں کی چیخیں نکل آئی ہیں۔ یہ مظلوم شہیدوں کا غزہ نہیں، معصوم بچوں کا غزہ نہیں، بلکہ یہ ظالموں کی ناجائز ریاست اسرائیل کے مناظر ہیں۔ ہر طرف تباہی بربادی ہے، ملبے کے ڈھیر ہیں۔ یہ وہ اجڑے ہوئے مکان ہیں جن کے مکین غزہ کی بستیاں اجاڑ کر ٹھٹے لگایا کرتے تھے، ٹک ٹاک بنایا کرتے تھے۔ یہ غزہ نہیں، یہ ناجائز ریاست کا دل تل ابیب ہے، یہ مقبوضہ بیت المقدس ہے، یہ حیفا ہے۔ یہ اسرائیل ہے یا غزہ؟ آئینے میں اپنی اجڑی ہوئی صورت دیکھ کر اسرائیلیوں کی چیخیں نکل رہی ہیں۔ فلسطینیوں کی زندگی اجیرن بنانے والے اب بزدل چوہوں کی طرح بنکروں میں جا چھپے ہیں، اور اسرائیل کا دفاعی نظام جواب دینے لگا ہے۔ بس اب چند دنوں کی بات ہے، ایرانی میزائل بلا روک ٹوک دہشت گرد ریاست کی اینٹ سے اینٹ بجا سکیں گے۔ امریکی اخبارات نے معروف عہدیداران کے حوالے سے رپورٹ کیا ہے کہ اسرائیل کا دفاعی انٹرسیپٹرز نظام کمزور پڑ چکا ہے۔ وال اسٹریٹ جرنل سے گفتگو میں اعلیٰ امریکی عہدیدار نے بتایا ہے کہ اسرائیل کا دفاعی نظام دن بدن اپنی قوت کھو رہا ہے۔ اسرائیل کے پاس دفاعی ایرو انٹرسیپٹر کی تعداد خطرناک حد تک کم ہو چکی ہے، جس پر یہ خدشہ پیدا ہوا ہے کہ اگر ایران کے ساتھ جاری تنازع جلد ختم نہ ہوا تو اسرائیل کے طویل فاصلے تک مار کرنے والے بیلسٹک میزائلوں کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت متاثر ہو جائے گی۔ عہدیدار کے مطابق امریکہ کو مہینوں پہلے ہی اس صلاحیتی کمی کا علم ہو چکا تھا، اور واشنگٹن ہی ہے جو اسرائیل کے دفاعی نظام کو زمین، سمندر اور فضا میں قوت فراہم کر رہا ہے۔ اب یہ خدشہ بھی موجود ہے کہ امریکہ کے اپنے انٹرسیپٹر کی سپلائی بھی تیزی سے ختم ہو سکتی ہے۔ واشنگٹن پوسٹ نے بھی رپورٹ کیا ہے کہ اسرائیلی دفاعی نظام ہفتے کے اختتام تک کمزور پڑ جائے گا، امریکی مدد کے بغیر زیادہ دن نہیں چل پائے گا۔ اور دنیا کے 2 درجن ممالک نے ایران پر اسرائیل کے حملے کی سخت مذمت کی۔ ان ممالک نے اسرائیل کے حملے روکنے اور مشرق وسطی میں سیز فائر کا مطالبہ کیا۔ نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے سینٹ اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ جوہری تنصیبات پر اسرائیل کا حملہ بین الاقوامی قوانین کی سراسر خلاف ورزی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیلی جارحیت سے خطے میں بڑھتی کشیدگی سنگین نتائج کا پیش خیمہ بن سکتی ہے۔ درجن سے ذرا قریب ممالک نے ایک جوائنٹ سٹیٹمنٹ جو تمام OIC کے ممبرز ہیں ایران کے حوالے سے کل ایگری کر کے اس کی کافی نیگوسیشنز ہوتی رہیں۔ That diplomacy, dialogue and adherence to the principles of good neighborliness in accordance with international law and the UN Charter remain the only viable path to resolving crises in the region, and that military means cannot bring about a lasting resolution to the ongoing crisis. ٹرمپ کے ثالثی کے بیانات نے بھارت کو مشکل میں ڈال دیا۔ بھارتی سیکرٹری خارجہ نے بیان دیا ہے کہ مودی نے ٹرمپ کو کہا ہے کہ بھارت نے کبھی ثالثی کو قبول نہیں کیا، نہ کرتا ہے اور نہ کبھی کرے گا۔
بھارتی سیکرٹری خارجہ نے اپنے بیان میں یہ نہیں بتایا کہ پاکستان سے مار کھانے کے بعد امریکہ سے ثالثی کی درخواست کیوں کی تھی اور اب بھارت اس بات سے کیوں مکر رہا ہے۔ امریکہ کے صدر ٹرمپ نے بھارت کی جانب سے ثالثی کی درخواست کا مسلسل ذکر کیا، یہاں تک اسرائیل ایران مذاکرات کے امکان پر بھی کہا۔ جیسے پاکستان بھارت کا مسئلہ حل کروایا، ایسے ہی ایران اسرائیل کا مسئلہ بھی سلجھا دوں گا۔ اور اس سے پہلے بھی ٹرمپ ایکس پیغام میں باقاعدہ کہتے رہے کہ بھارت اور پاکستان میں جنگ بندی کروائی ورنہ نیوکلیر جنگ پھیل جاتی، مگر بھارت میں امریکہ کی ثالثی پر سب نے مودی کی نیندیں حرام کر دیں اور مسلسل امریکی ثالثی سے انکار کیا جاتا رہا۔ اور اب بھارتی سیکرٹری خارجہ وکرم مسری نے بیان دیا ہے کہ مودی نے ٹرمپ سے کہا ہے بھارت نے کبھی ثالثی کو قبول نہیں کیا، نہ کرتا ہے اور نہ کبھی کرے گا۔ مگر بھارتی سیکرٹری خارجہ نے یہ نہیں بتایا کہ جب پاکستان بھارت پر حملہ کر رہا تھا تب وہ کیوں واشنگٹن سے التجا کرنے گئے تھے کہ ہمیں پاکستان سے بچاؤ۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ bolnews.com۔ دیکھتے رہیے بول نیوز۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔